عليكم. وعليكم السلام. السلام علیکم بابا. وعلیکم السلام. بابا آج آپ آ گئے. ارے میں نے یہ سوچا کہ کبھی کبھی کچن میں خود بھی جانا چاہیے. ماما کی طبیعت کیسی ہے؟ بہتر ہے کافی، لیکن میں نے یہ کہا کہ آپ آرام کرو، آج ہم کام کریں گے. انکل آپ ہمیں بھی بولتے نا، ہم بھی آپ کی ہیلپ کرتے ہیں. ہاں میری ہیلپ کرتی، چائے میں نے دیکھو بنا دی ہے، بریڈ آپ کے لیے لے کے آ گیا ہوں، بس آپ نے جیم اور بٹر اس کے اوپر لگا دو. ہاں تو کیا ہوا، میں اور رمل مل کے بریڈ پہ بٹر لگا لیں گے، ہے نا رمل؟ اچھا مری اٹھ گئی؟ بہت مشکل سے اٹھی ہے، بس ابھی تیار ہو رہی ہے. اچھا آپ جلدی سے ناشتہ کر لو اور شوز بھی پہن کے آؤ آپ، ٹھیک ہے؟ ہم نے اسکول بھی بہت دیر ہو گئی، ٹھیک ہے؟ جلدی سے ناشتہ کر.